अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। आज सबसे पहले बात की जाएगी मुख्तलिफ स्टोरीज़ के हवाले से, जिसमें सबसे पहले स्टोरी है आईजी सिंध मुश्ताक महर ने अब एक्शन लिया है और वो पुलिस के खिलाफ एक्शन लिया है। पुलिस अफसरान और एहलकार जो मुसलसल शिकायत का नोटिस नहीं लिया करते थे और उनकी बैड जो है वो एक्शंस हुआ करते थे, ख़ास तौर पर चाहे वो तफ्तीशी अफसरान हो या फिर डिस्ट्रिक्ट पुलिस के हवाले से मैं बात करूं, तो काफ़ी शिकायत मौसूल होती थी शहरियों की जानिब से कि रवैया अच्छा नहीं होता है, बिहेवियर जिस तरह होना चाहिए पुलिस एहलकारों का, पुलिस अफसरान का, वो होता नहीं है। तो अब एक सेल कायम कर दिया गया है जिसमें शिकायत का नोटिस लिया जाएगा। जो भी शिकायत होगी जिस अफसरान के खिलाफ, जिस एहलकार के खिलाफ, इसी हवाले से आज बात करेंगे। हमारे साथ क्राइम रिपोर्टर इस वक्त ऑन कॉल मौजूद है बिलाल शाह। बिलाल शाह, जानना चाहूंगा ये क्या मामला है? इंस्पेक्टर जनरल सिंध मुश्ताक महर की अगर बात की जाए, काफी देर से एक्शन में नजर आ रहे हैं, लेकिन देर आयत दुरुस्त आयत, क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, देखें, आईजी सिंध की जानिब से नोटिस दिया गया है क्योंकि शहर में बढ़ते हुए स्ट्रीट क्राइम और दीगर जराइम की जो वारदातें हैं, इस पर काबू पाने के लिए ये एक्शन लिया गया है। स्ट्रीट क्राइम और जराइम की अगर शहर में बात की जाए तो पुलिस की कारकर्दगी पर एक सवालिया निशान है और पुलिस के लिए एक बड़ा चैलेंज बनकर ये सामने आ चुका है, जिसकी रोकथाम के लिए पुलिस जो है कोशिशें तो करती दिखाई दे रही है, लेकिन तमाम कोशिशें जो है पुलिस की नाकाम नजर आती हैं, क्योंकि इसमें देखा ये गया है कि पुलिस के जो अफसरान हैं, जो अहलकार हैं, वो भी इन वारदातों में मुलविस नजर आते हैं और इन वारदातों में जो मुलविस अहलकार हैं, जो अफसरान हैं, उनके लिए महकमा जाती कार्रवाई का आगाज शुरू कर दिया गया है। बाकायदा तौर पर आईजी सिंध की जानिब से नोटिस भी ले लिया गया है और ये बात भी बताई गई है कि जो जराइम पेशा पुलिस अफसरान हैं, जिनके खिलाफ शिकायत दर्ज है या जिनका साबका रिकॉर्ड जो है क्लियर नहीं है, उनके खिलाफ महकमा जाती कार्रवाई का आगाज किया गया है। उनकी ऊपर जो है निगरानी भी रखी जाएगी और उनके खिलाफ जो कार्रवाइयां हैं वो भी की जाएंगी। अगर स्ट्रीट क्राइम के हवाले से बात की जाए फिलहाल, तो स्ट्रीट क्राइम की रोकथाम के लिए सिंध पुलिस की जानिब से एक बड़ा फैसला भी किया गया है, जिसमें बताया गया है कि फैक्ट्रियों में काम करने वाले जो मुलाजमीन हैं, उनकी कंप्यूटराइज जो डेटा है वो कंप्यूटर में एंट्री की जाएगी ताकि शहर में होने वाले स्ट्रीट क्राइम में जो है नुमाया कमी वाक़ हो सके। पुलिस की जानिब से बताया गया है, पुलिस ज़राए की जानिब से ये बताया गया है कि यौमिया उजरत पर जो काम करने वाले फैक्ट्री मुलाजमीन हैं, वो जो है स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में मुलविस पाए गए हैं। इंकशाफ हुआ एक रिपोर्ट में, जिसमें बताया गया है कि ये यौमिया उजरत पर काम करने वाले जो मजदूर होते हैं वो स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में मुलविस हैं। इस सिलसिले में जो है आला पुलिस के हुक्काम की जानिब से ये फैसला किया गया है कि तमाम मुल्जिमान को रजिस्टर्ड कराया जाएगा, जबकि ज़राए को ने मजीद बताया है कि मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए शहर में अमन व अमान कायम करने के लिए इंडस्ट्रियल जोन में ताजरों की नुमाइंदा तंजीमों से जो है पुलिस के आला अफसरान की मुलाकातें भी हुई ठीक हैं। है। इन्होंने इस बात पर इन्हें कायल किया है कि तमाम तर शवाहिद इनके सामने रखे गए और रखे जाएं। जो यौमी उजरत पर काम करने वाले मुलाजमीन हैं, उनका जो है डेटा कंप्यूटराइज किया जाए, जबकि दूसरे मरहले में दीगर तमाम मुलाजमीन भी रजिस्टर किए जाएंगे। इस सिलसिले में जो ये बात सामने रखी गई है, इसमें बताया गया है पुलिस के आला अफसरान की जानिब से कि जो यौमी उजरत पर काम करने वाले मुलाजमीन हैं, इनकी जो है स्ट्रीट क्राइम में और शहर में जो दीगर जराइम है उसमें मुलविस होने के जो है काफ़ी सारे शवाहिद हैं, जिसके बाद ये फैसला किया गया है। इंडस्ट्रियल जोन के जो आला ताजिर हैं, उनसे जो है मुशावरत भी कर ली गई है। अब फौरी तौर पर जो है जो अगला लाहे अमल होगा वो इनकी कंप्यूटराइज डेटा एंट्री का होगा, ताकि जो है स्ट्रीट क्रिमिनल जो है स्ट्रीट क्राइम में काबू पाया जा सके, क्योंकि पुलिस के लिए जो है बड़ा चैलेंज बना हुआ है। स्ट्रीट क्राइम की जो वारदातें हैं वो ठीक तवातुर है से बिलाल, जारी हैं। सबसे पहले ये जानना चाहूँगा कि ये जो स्ट्रीट क्रिमिनल से तफ्तीश करते वक्त इंकशाफ हुआ कि बहुत से अफराद ऐसे हैं जो फैक्ट्रीज़ में दिन के वक्त काम करते हैं, मुलाजमत करते हैं और फिर रात को वारदातें करते हैं, और फिर उसके बाद ये कंपाइल करने का जो काम शुरू किया गया है डेटा कंपाइलेशन का, तो अभी तक कोई इन्वेस्टिगेशन वसी की गई है कि कितने ऐसे लोग हो सकते हैं जो स्ट्रीट क्रिमिनल्स भी हों और एम्प्लॉयज़ भी हों फैक्ट्रीज़ के अंदर? देखिए बिलाल, फौरी तौर पर तो कोई फिगर सामने नहीं आई है, लेकिन जो पुलिस से हमारी बात हुई है, पुलिस के आला अफसरान को, उन्होंने ये बताया है कि ज्यादातर ऐसे लोग हैं जिन्हें गिरफ्तार किया गया है, जो स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में मुलविस पाए गए थे या ऑन द स्पॉट जिन्हें गिरफ्तार किया गया। जब उनसे तफ्तीश की गई तो उन्होंने बताया कि दिन के औकात में वो यौमिया उजरत पर जो है फैक्ट्री में, मुख्तलिफ फैक्ट्रीज में काम करते हैं और रात के औकात में जो है वो स्ट्रीट क्राइम की वारदातें करते हैं। जिसके बाद पुलिस ने यह फैसला किया कि तमाम जो यौमिया उजरत पर काम करने वाले मुलाजमीन हैं फैक्ट्रीज में,
ان کا جو ہے کمپیوٹرائز ڈیٹا انٹری کی جائے گی. اس کے بعد دوسرے مرحلے میں جو ماہانہ اجرت پر جو کام کرنے والے ملازمین ہیں ان کی بھی ڈیٹا انٹری کی جائے گی. تمام جو ملازمین ہیں فوری طور پر تو ان کی ڈیٹا انٹری نہیں کی جا سکتی، لیکن پولیس جو نے ایکشن لیا اور ایکشن لیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ جو یومی اجرت پر کام کرنے والے ملازمین ہیں، فیکٹری ملازمین، ان کی فوری طور پر جو ہے ڈیٹا انٹری کرائی جائے. اس بات کو یقینی بنانے کے لیے جو ہے انہوں نے مشاورت بھی کی ہے جو مختلف انڈسٹریل زون کے نمائندے ہیں تاجروں کے، ان سے اس بات پر جو ہے ان کو آمادہ کیا ہے کہ یومی اجرت پر کام کرنے والے جو ملازمین ہیں ان کی ڈیٹا انٹری کرائی جائے تاکہ شہر میں ہونے والے اسٹریٹ کرائم کی جو وارداتیں ہیں ان پر قابو پایا جا سکے اور اس میں ملوث جو ملزمان ہیں ان کو گرفتار کیا جا سکے اور انہیں سخت سے سخت سزائی دلائی جا سکے. ٹھیک ہے، دوسری جانب میں ذرا سا پولیس اہلکاروں اور افسران کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا. یہ جو سیل قائم کیا گیا ہے جس میں جو شکایات موصول ہوں گی ان کا نوٹس لیتے ہوئے یہ سیل قائم کیا ہے آئی جی سندھ پولیس نے، اس کی حوالے سے بھی اپڈیٹ کیجئے گا کہ کتنے ایسے اہلکار ہیں، کتنے پولیس افسران ہیں جو کہ مس کنڈکٹ کرتے نظر آتے ہیں، ان کا بیہیویئر اچھا نہیں ہے، شکایات بھی موصول ہوتی رہی ہیں لیکن ابھی تک سیٹس پر براجمان ہیں. دیکھیں بلال، اگر سیل کی بات کی جائے تو اس سے پہلے بھی کئی دفعہ ایسے سیل قائم کیے جا چکے ہیں آئی جی سندھ کی جانب سے، ایڈیشنل آئی جی کی جانب سے، لیکن وہ سیل جو ہے زیادہ دن کارآمد نظر نہیں آتے. سیل بنائے جاتے ہیں، فوری طور پر ان پہ ایکشن بھی ہوتا ہے شروع میں، لیکن بعد میں جو ہے وہ لا علمی کی نظر ہو جاتے ہیں، ان پہ کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا، کوئی مانیٹرنگ نہیں کی جاتی، ان میں جو شکایات آتی ہیں ان کا کوئی ازالہ نہیں کیا جاتا. لیکن اب جو آئی جی سندھ کی جانب سے یہ نوٹس لیا گیا ہے اور یہ سیل قائم کیا گیا ہے تو اس میں بتایا جا رہا ہے کہ فوری طور پر جو ہے شکایتوں کا ازالہ بھی کیا جائے گا اور اس طرح کے جو جرائم میں اور ملوث افسران یا اہلکار ہوں گے جن کی شکایتیں درج کی جائیں گی تو ان کے خلاف فوری ایکشن بھی لیا جائے گا، محکمہ جاتی کارروائی بھی کی جائے گی. اگر ان کے فیگر کی بات کی جائے تو ایگزیکٹ فیگر ابھی تک جو ہے کسی ادارے کی جانب سے جو ہے جاری نہیں کی گئی ہے کہ کتنے پولیس کے افسران یا اہلکار ہیں جو جرائم کی وارداتوں میں ملوث ہیں یا ایسے بیہیویئر میں ملوث ہیں جو ناقابل قبول ہے. لیکن یہ بتایا گیا ہے کہ ایسے افراد کے خلاف جو پولیس کے لیے سوالیہ نشان بنے، پولیس کے لیے جو ہے پولیس میں موجود جو کالی بھیڑیں ہیں ان کے خلاف یہ ایک سیل قائم کیا گیا ہے جس میں شہری یا کوئی بھی شخص جو ہے شکایت درج کروائے گا اپنی اور اس شکایت پر جو ہے فوری طور پر کارروائی عمل میں لائی جائے گی. ٹھیک ہے بلال، شہر بھر میں آپ کرائم کو خاص طور پر دیکھتے ہیں، کیا لگتا ہے کہ آج بھی رینجرز اور پولیس کا کامبنگ آپریشن ہوا ہے اور پہلے بھی یہ ایکسپیکٹیشنز تھیں کہ جرائم پر قابو پانے کے لیے مشترکہ طور پر کوئی حکمت عملی بنائی جائے گی؟ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ڈی جی رینجرز یعنی کہ ہیڈ کوارٹر کے اندر بھی ایک جو ہے وہ اجلاس منعقد کیا گیا، اس اجلاس میں بریفنگ دی گئی. اب تک کیا اپڈیٹس ہیں، کیا اسٹریٹجک پلان بنایا گیا ہے پولیس اور رینجرز دونوں کی جانب سے شہر میں جرائم پر قابو پانے کے لیے؟ دیکھیں بلال، اگر شہر میں جرائم کی بات کی جائے تو شہر میں ہونے والا جو جرائم ہے وہ حد سے زیادہ تجاوز کر چکا ہے، جس کو قابو پانے کے لیے رینجرز اور پولیس کی جانب سے مشترکہ طور پر کارروائیاں کی جا رہی ہیں اور کافی حد تک جو جرائم کی وارداتوں میں ملوث ملزمان ہیں ان کی گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جا رہی ہیں، حکمت عملیاں بھی بنائی جا رہی ہیں. لیکن فوری طور پر جو ہے ان جرائم کی وارداتوں پر قابو پانے کے لیے پولیس کی جانب سے ابھی ایک یہ مرحلہ سامنے آیا ہے کہ جو فیکٹری میں یومیہ اجرت پر کام کرنے والے ملازمین ہیں ان کی ڈیٹا انٹری کی جائے گی، کیونکہ زیادہ تر جو پولیس کی جانب سے کارروائیوں میں گرفتار ہونے والے ملزمان ان کی جانب سے انکشاف کیا گیا تھا کہ وہ یومیہ اجرت پر دن کے اوقات میں کسی بھی فیکٹری میں یا ملز میں کام کرتے ہیں اور رات کے اوقات میں جو ہے یہ اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں کرتے ہیں. اسی طرح دیگر مراحل بھی جو ہے بنائے گئے ہیں، اسٹریٹجک بھی بنائی گئی ہیں پولیس کی جانب سے، ایڈیشنل آئی جی کی جانب سے. پچھلے دنوں یہ بتایا گیا تھا کہ جو اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں میں ملوث ملزمان ہیں ان کو گرفتار کیا جاتا ہے اور عدم گواہوں اور عدم ثبوتوں کے باوجود اس کی وجہ سے جو ہے ان کو جلد رہائی مل جاتی ہے اور رہائی کی بنا پر جو ہے وہ شہر میں واپس آ کر دوبارہ اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں کرتے ہیں، چھینا جھپٹی کی وارداتیں کرتے ہیں. تو اس پہ بھی جو ہے ایک وہ پولیس کی جانب سے بنایا گیا تھا کہ ایسے ملزمان کو جو ہے سخت سزا دی جائے اور ان کی سزائیں طویل کی جائیں تاکہ وہ فوری طور پر جیل سے یا کورٹ سے رہا ہونے کے بعد ٹھیک جو ہے. ہے شہر میں آگے بد امنی نہ پھیلائیں، اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں نہ کریں. اگر رینجرز اور پولیس کی بات کی جائے تو رینجرز اور پولیس کے جو اہلکار ہیں، جوان ہیں، وہ اسٹریٹ کرائم پر قابو پانے کی کوششیں کر رہے ہیں اور کوششیں کافی حد تک کامیاب بھی ہو رہی ہیں، ان کی گرفتاریاں بھی عمل میں آ رہی ہیں. لیکن جو اسٹریٹ کرائم کا جن ہے وہ بوتل میں بند ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے. پولیس کے جو اعلیٰ افسران ہیں یا رینجرز کے جو اعلیٰ افسران ہیں وہ
اس پر قابو پانے کے لیے جو ہے بھرپور کوششیں کر رہے ہیں، اور جو محکمے میں کالی بھیڑیں ہیں ان کے خلاف بھی ایکشن جو ہے لیا جا رہا ہے، اور اس کے لیے بھی ایک سیل قائم کر دیا گیا ہے کہ اگر ایسے عناصر کی نشاندہی کی جائے گی تو ان کے خلاف فوری طور پر کارروائی بھی کی جائے گی۔ لیکن اگر اسٹریٹ کرائم کی بات کی جائے تو اسٹریٹ کرائم ابھی جو ہے شہر میں مکمل طور پر خاتمہ نہیں کیا جا سکا ہے، فوری طور پر خاتمہ نہیں کیا جا ٹھیک سکا ہے ہے۔ بلال، اسٹریٹ کرائم پر قابو پانے کی کوششیں جو ہے وہ مسلسل کی جا رہی ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ ناظرین، آئی جی سندھ مشتاق مہر کی اگر بات کی جائے تو پولیس افسران اور اہلکار کے خلاف مسلسل شکایات موصول ہونے کے بعد ایک سیل قائم کیا گیا ہے اور ہیلپ لائن نمبر بھی دے دیا گیا ہے جو میں یہاں پر بتاتا چلوں آپ کو، 1715۔ اس کے اوپر آپ کمپلین درج کر سکتے ہیں کسی بھی پولیس اہلکار کی، کسی بھی پولیس افسر کی۔ اگر کوئی شخص آپ سے مس بیہیو کرتا نظر آتا ہے، خاص طور پر یونیفارم آفیسر کی اگر میں پولیس کی بات کروں، اور دوسری جانب جو واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے وہ بھی میں آپ تک پہنچا دوں، یہ میرا فرض ہے، 0336214081۔ اس واٹس ایپ نمبر کے اوپر بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اور یہ سیل بنایا گیا اسی لیے تاکہ اگر شکایت ہے کسی تھانے دار سے، کسی کانسٹیبل سے، کسی افسر سے، کسی بھی یونیفارم آفیسر جو کہ سندھ پولیس کے اندر ہیں، تو ان کی شکایت یہاں پر درج کرائی جا سکتی ہے۔ وقفہ لیں گے یہاں پر، اس کے بعد کچھ اور اسٹوریز ہیں وہ بھی آپ تک رکھیں گے۔